اس عنوان کو ہم تفصیلا دیکھیں گے۔ آئیے انٹرنیٹ کے آج کے دور کا تیسرا اور اہم بڑا فتنہ، جو بڑا فتنہ ہے، یہ شخصی طور سے تو بہت زیادہ لوگ اس میں ملوث نہیں ہیں الحمدللہ شخصی طور سے، لیکن کچھ لوگوں کے یہ کام کرنے سے پوری امت بدنام ہو جاتی ہے، اور وہ تیسرا بڑا فتنہ ہے ٹیررزم، دہشت گردی۔ میں نے کیوں کہا یہ؟ پورنوگرافی میں نے کہا بہت لوگ انوالو ہیں اس میں، نہیں الحمدللہ، الحمدللہ اس کے اندر دہشت گردی میں بہت سارے لوگ نہیں ہیں، لیکن وہ جتنے بھی تھوڑے ہیں وہ تھوڑوں کی وجہ سے پوری کمیونٹی بدنام ہو جاتی ہے، تو گویا اس کا اثر سب کو محسوس ہوتا ہے۔ جیسا کہ ایک زلزلہ ایک جگہ آتا ہے، لیکن اس کے سینٹر پوائنٹ کے بعد جب اس کے ویوز کریٹ ہوتے ہیں تو اثر دور دور تک، سوو کلومیٹر تو بلکہ ہزاروں کلومیٹر تک، ہے نا؟ ہم کو یاد ہے نا زلزلے آئے تھے، کبھی گجرات میں آیا تھا، ایک تو بہت قریب کلاری میں آیا تھا، لاتور میں اورنگ آباد سے قریب، اس کے ویوز ہم نے سب نے محسوس کیے تھے۔ تو زلزلے کا ایپک پوائنٹ، سینٹر پوائنٹ تو کہیں اور ہوتا ہے، لیکن ویوز تو ایسے ہی ٹیررزم ہے۔ ایک آدمی پہ الزام لگتا ہے یا وہ سچ مچ کرتا ہے، پوری کمیونٹی کو برداشت کرنا پڑتا ہے کہ یہ سب ایسے ہے۔ تو یہ ٹیررزم اس لیے خطرناک ہے کہ اسے ایک فرد کرتا ہے، اس کی غلطی سے کرتا ہے، جان بوجھ کے کرتا ہے، بدنام پوری امت ہوتی ہے، بدنام پوری قوم ہوتی ہے، پوری کمیونٹی، پوری ریس ہوتی ہے، یاد رکھیے، ٹھیک ہے؟ تو اس چیز کو یاد رکھیے، سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تو دہشت گردی، ٹیررزم ایک تیسرا بہت بڑا مسئلہ ہے جس میں جان اور مال کا نقصان ہوتا ہے، یاد رکھیے۔ اور ٹیررزم کس کو کہتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں آپ سب سمجھتے ہیں، کسی معصوم کی جان لینا یا کسی کے مال کو برباد کرنے کی کوشش کرنا یا کرنا، یہ ٹیررزم ہے۔ کسی کی عمارت کو آپ نے خراب کر دیا، اڑا دیا، گرا دیا، ہاں، جبکہ آپ کا یہ کام نہیں تھا۔ ہاں، آپ گورنمنٹ کے دستے سے ہے، وہ بلڈنگ انلیگل بنی ہوئی ہے تو آپ توڑ رہے ہیں، تب تو یہ ٹیررزم نہیں ہوا، تب تو آپ صحیح کام کر رہے ہیں۔ لیکن خامخواہ لوگوں کی جان لینا، ان کے مال کا نقصان کرنا، اس کا پیسہ برباد کرنا، اس کو کہتے ہیں دہشت گردی، ٹیررزم، یاد رکھیے۔ حال میں کچھ ایسے، السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے۔ ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں۔ اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں۔ روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں۔ ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں۔ جزاک اللہ۔